الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وقال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. الله تبارك وتعالى نے ہمیں جو دین عطا فرمایا اس میں تعلق ہمارے ظاہر سے ہے، کچھ احکام کا تعلق ہمارے باطن اور دل سے ہے. ایسے ہی کچھ ثمرات اعمال کے ان کا تعلق اللہ تبارک و تعالی نے باطن کے ساتھ دل کے ساتھ رکھا، کچھ کا ظاہری جسم کے ساتھ رکھا. دنیا میں چونکہ انسان کو اپنا جسم نظر آتا ہے، دوسروں کی بھی نظر جسم پر رہتی ہے، اس لیے اسی جسم کو بنانے کی پالنے کی انسان فکر کرتا ہے. اور اسی فکر کے اندر وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو سکون ہے وہ بھی شاید جسم کے ساتھ ہے. اس لیے جو چیزیں بظاہر جسم کو لطف اور فائدہ پہنچاتی ہیں انسان وہ کام کرتا ہے اور سمجھتا ہے اس سے میں سکون میں آ جاؤں گا، چین میں آ جاؤں گا، راحت میں آ جاؤں گا. آج گناہوں کا بازار گرم ہے، انسان گناہوں کے اندر کیوں زندگی گزارتا ہے؟ وہ سمجھتا ہے کہ شاید گناہوں سے چونکہ میرے جسم کو لطف مل رہا ہے، نعوذ باللہ، مجھے سکون مل جائے گا، اس لیے صبح سے شام اور شام سے صبح تک کی زندگی اسی گناہوں کی اندر گزر رہی ہے. موبائل ہاتھ میں ہے، گندی اور ننگی فلمیں اور گانے اور دوسری فلموں کے اندر لگا ہوا ہے، اسی میں زندگی پوری ہو رہی ہے. لیکن یہ ہمیشہ یاد رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں اعلان فرما دیا کہ سکون اور اطمینان کا تعلق انسان کے ظاہری جسم کے ساتھ نہیں، سکون اور اطمینان کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے جو نظر نہیں آ رہا. هو الذی انزل السکینۃ فی قلوب المؤمنین، اللہ کا اعلان ہے کہ اللہ کی ذات وہ ہے جو سکون کے خزانے مؤمنین کے دلوں میں اتارتے ہیں، جسم پر نہیں آئے، دلوں میں اتارتے ہیں. اور ہمیں بھی ظاہر نظر آ رہا ہے کہ انسان نے سمجھا
کہ یہ جسم کو راحت ملے گی تو میں بڑا سکون میں رہوں گا، اس لیے اس نے جسم کو راحت دینے والے سارے کام کیے، پیسہ بھی ہے، عیش و عشرت بھی ہے، اچھا کھانا، اچھا پینا، اچھا مکان، اچھی رہائش، اچھی گاڑی، سب کچھ ہے، نہیں ہے تو سکون نہیں ہے. اگر سکون ان چیزوں میں ہوتا تو سب سے زیادہ پرسکون زندگی یورپ والوں کی گزرتی، غیروں کی گزرتی، ان کے پاس پیسہ اعلیٰ درجے کا، وہ ہم سے آگے بڑھے ہوئے ترقی یافتہ ممالک ہیں، دنیاوی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، کھانے اور پینے کے اعتبار سے، رہائش کے اعتبار سے، لباس کے اعتبار سے ایک چیز ان میں ہے، لیکن سب سے زیادہ خودکشیاں بھی وہیں ہوتی ہیں. کیونکہ سب کچھ ہوتا ہے نا انسان کے پاس، وہ اسی لیے حاصل کرتا ہے مجھے چین ملے، سکون ملے. جب نہیں ملتا تو آخری حل اس کے پاس یہی ہوتا ہے کہ میں اپنی جان ختم کر دوں، آخری حل یہ. اسی طرح انسان گناہوں میں زندگی گزارتا ہے، سمجھتا ہے لطف مل جائے، لذت مل جائے، آخری بات اس کی بھی یہی نکلتی ہے کہ خودکشی کر لو، نہیں ملنا سکوں. تو سکون کا تعلق اگر جسم کے ساتھ ہوتا تو باہر والے سارے سکون میں ہوتے، نہیں ہیں، جسم کے ساتھ نہیں ہیں، دنیا کے مال کے ساتھ نہیں ہیں، پیسے کے ساتھ نہیں ہیں، اس کا تعلق کہیں اور ہے، کوئی اور ہی تعلق ہے جہاں سے یہ چیز ملتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ وحی نازل فرما کر قیامت تک آنے والے انسانوں کو بتا دیا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد ہی میں دلوں کا چین، اطمینان اور سکون ہے، اللہ کی یاد ہی میں. اس لیے بظاہر ایسا نظر آئے گا کہ ایک آدمی اس کے پاس اپنا رہائش کے لیے گھر بھی نہیں ہے، اچھے کپڑے بھی نہیں پہننے کے لیے، کھانا بھی اچھا نہیں ہے، کبھی ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، پینا بھی اچھا نہیں ہے، کچھ بھی اچھا نہیں اس کے پاس، لیکن اس کے دل میں سکون کے خزانے ہوں، یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کا تعلق اس سے ہے ہی نہیں. اور ایک بندہ بظاہر مالدار پارٹی ہے، اربوں میں خربوں میں کھیل رہا ہے، سب کچھ ہے، سکون نہ ہو، ہو سکتا ہے، تو اس کا تعلق ہے ہی نہیں اس کے ساتھ. کس کے ساتھ ہے؟ اللہ کی یاد کے ساتھ. میرے مرشد رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتلا دیا، میں دنیا کے اندر اگر بازار سے جا کر ہم کوئی مشین خرید کر لاتے ہیں تو اس کی دنیا میں وارنٹی دی جاتی ہے کہ اس کی یہ گارنٹی، اس کی یہ وارنٹی ہے، اور ساتھ ہی لکھا ہوا ہوتا ہے ہماری شرائط لاگو ہیں، ہمارے ضوابط لاگو ہیں، قواعد لاگو ہیں، اس کے مطابق ہم گارنٹی دیں گے. میں آپ سلائی مشین خرید کر لائے اور اس نے گارنٹی دی ایک سال تک، اس کی گارنٹی ہے کوئی پرزا خراب نہ ہوگا، اگر خراب ہو جائے تو ہمارے پاس آ جانا، ہم اس کی جگہ نیا پرزا دے دیں گے، نئی مشین دے دیں گے، گارنٹی دے دی. لیکن ساتھ کہا شرط یہ ہے کہ اس کے اندر ہماری ہی کمپنی کا تیل استعمال کیا جائے، کیونکہ اس کے پرزے ہم نے بنائے، ہمیں معلوم ہے اس کے پرزوں کا لیے کون سا تیل مفید ہے. ہم تو گھر مشین تو لے کر آئے، وہ ذرا مہنگا تیل تھا، ہم نے بازار سے دو نمبر تیل لے لیا اور وہی مشین کے پرزوں میں ڈالنا شروع کر دیا. سلائی مشین دو چار مہینے تو اچھی چلی، پانچویں چھٹے مہینے میں جواب دے دیا، واپس لے گئے کہ آپ نے تو گارنٹی دی تھی کہ ایک سال کی، اور لہذا ہمیں دوسری مشین دی جائے، پرزے خراب ہو گئے. کہا پہلے ہم چیک کریں گے کہ آپ نے کون سا تیل استعمال کیا. مشینی ذرائع سے پتا چل گیا اس میں تیل دوسری کمپنی کا ہے. کہا جی ہماری شرط پوری نہیں، اس لیے ہماری گارنٹی بھی ختم. میرے مرشد رحم اللہ فرمایا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دل کی مشین عطا فرمائی اور ساتھ ہی گارنٹی دی، گارنٹی دی کہ مرتے دم تک جب تک تم دنیا میں رہو گے تمہارے دل کے اندر گارنٹی ہے، چین میں عطا کروں گا، سکون میں عطا کروں گا، اطمینان میں دوں گا، لیکن میری بھی ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ اس دل کی مشین میں میری یاد کا تیل چلتا رہے. جب تک میری یاد کا تیل ہوگا تب تک دل ٹھیک کام کرے گا، ورنہ ہماری بھی کوئی گارنٹی نہیں. اور آج یہی ہے، اس دل کو ہم نے غیر اللہ کے حوالے کر دیا، اس دل کے اوپر آج غیر اللہ چھا گیا ہے، سب چیزوں کی فکر ہے، پورے جسم کی فکر ہے، جو کچھ نظر آ رہا ہے اس کی فکر ہے، اس کی فکر نہیں جس پر اللہ کی نظر ہے. اللہ کی نظر جسم پر ہے ہی نہیں، نہ صورت دیکھی جاتی ہے، نہ مال دیکھا جاتا ہے، کس کی شکل کیسی ہے کچھ نہیں دیکھا جاتا. ہاں دیکھا جاتا ہے تو دل دیکھا جاتا ہے کہ دل میں کیا ہے.
اس لیے اعلان فرما دیا یوم لا ينفع مال ولا بنون، قیامت کے دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی، تو پھر کیا کام آئے گا؟ الا من اتى الله بقلب سلیم، ہاں جو اللہ کے پاس صاف ستھرا دل لے کر آیا، قلب سلیم لے کر آیا، بھلا چنگا دل لے کر آیا، یہ بندہ کامیاب ہے. تو آیا ہمارا دل ویسا ہے کہ نہیں ہے؟ آج دنیا کے دھندوں میں پڑ کر اس دل کے اوپر زنگ لگ گیا ہے. حکیم الامت حضرت تھانوی نفر اللہ مرکز نے بڑی عجیب باتیں ارشاد فرمائی، فرمایا ہر مومن کے پاس نور ایمان موجود ہے، ہر مومن کے پاس نور ایمان موجود ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ جو ایمان کا نور ہے وہ کمزور ہو گیا، جس کی وجہ سے یہ گناہوں کی تاریکیوں میں پڑا ہوا ہے. اس کی مثال ایسے ہی ہے، ایک انسان بڑا خوبصورت ہے اور وہ اپنے چہرے کے اوپر کالک مل لے، سیاہی مل لے، تو اس کی شکل کیسی نظر آئے گی؟ کالی نظر آئے گی، کالک مل لی. لیکن فرمایا جیسے ہی جا کر دھوئے گا، صابن لگائے گا، اچھی طرح دھو لیا، تو اندر سے صاف ستھرا اور اچھا چہرہ نظر آئے گا. فرمایا ایسے ہی دل اگر تاریک ہو گیا لیکن اندر نور ایمان موجود ہے، رب کے سامنے آ کر توبہ کرنے سے، کثرت استغفار کی برکت سے اللہ وہ کالک اتار دیں گے، تو وہ نور دوبارہ چمک اٹھے گا، وہ نور نظر آئے گا، وہ دل میں اللہ نے دیا ہے اور ہر ایک کے پاس الحمدللہ موجود ہے. اس لیے اس کی فکر کرنی ہے. لیکن آج تو صبح سے شام تک ایک ہی فکر ہے، پیسہ پیسہ مال دولت، یہ اسی کی فکر. اولاد کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ چیز کی قیمت بتائی جاتی ہے، یہ جو چیز ہے نا بڑی مہنگی ہے، دیکھو تو نے یہ چیز توڑ دی، او ہو اتنا نقصان ہو گیا. بچوں کو بتانے کی یہ باتیں نہیں ہوتی، یہ چیز قیمتی ہے. بچوں کو بتایا جائے کہ تم نے خوشی حاصل کرنی ہے، خوشی کی قیمت ہے، چیز کی قیمت نہیں ہے، ورنہ وہ اسی پر رہتا ہے. ایسے تو بڑے بڑے دیکھے، صرف چیزیں ٹوٹنے پر ہی گھر ٹوٹ جاتے ہیں، توڑ دی اتنا نقصان کر دیا. یہ چیز ہم نے سمجھائی، کیوں پیسے کی قیمت بتائی؟ پیسہ پیسہ پیسہ، یہ چیز پیسے کی ہے، اتنے کی ہے، یہ وہ. اس لیے آج کل یہی ہوتا ہے، میرے پاس موبائل سب سے مہنگا، میرے پاس گاڑی سب سے اعلیٰ، یہی فکر بڑھ رہی ہے نا. بچوں میں بھی یہی فکر ہے، کسی نے یہ تو نہیں کہا میرا دل سب سے اعلیٰ، میرے دل کے اندر خالق کائنات مولا اللہ تبارک و تعالی، دل کے خالق کو میں نے دل دے دیا، یہ فکر پیدا کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اسی لیے کہ ہم نے ان کی تربیت غلط کی اور خود بھی اسی ذہن کو لے کر چل رہے ہیں. اس لیے دنیا کی ان اسباب، یہ جو آج دنیا میں بے سکونی ہے نا، گھروں میں باہر دائیں بائیں، ملازمت پر چلا جائے، کاروبار پر چلا جائے، کہیں بھی بیٹھا ہو، ہر طرف پریشانی پریشانی، بے چینی اور بے سکونی اور بے اطمینانی، اس کی بڑی وجہ یہ کہ ہم نے اس دل کو نہیں بنایا. یہ دل بن جائے تو کام بن جائے. حدیث شریف میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کے اندر دو قسم کے لوگ، ایک دنیا والے ایک دین والے، ایک آخرت والے ایک دنیا والے. فرمایا کہ اگر تم سے ہو سکے تو تم آخرت کے بیٹے بن جانا، آخرت والے بن جانا، دنیا والے نہ بننا. اور ساتھ ہی یہ بھی ارشاد فرمایا جو دنیا کو آگے رکھے گا اپنی آخرت کا ضرور نقصان کرے گا، اور جو آخرت کو آگے رکھے گا وہ اپنی دنیا کا نقصان کرے گا. لیکن تم نے آخرت کو آگے رکھ کر دنیا کا نقصان گوارا کر لینا. اور ساتھ فرمایا جو آخرت کو آگے رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام کاموں کو سمیٹ کر ایک جگہ جمع کر دیتے ہیں، اور ایک ہی جگہ سے اللہ اس کے سارے کام بنا دیتے ہیں. اور جو دنیا کو آگے رکھتا ہے، آخرت کو پیٹھ پیچھے رکھ دیا، تو کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ میں اللہ اس کے ایک جگہ کاموں کو پھیلا دیتے ہیں، کبھی ادھر بھاگتا ہے، کبھی ادھر بھاگتا ہے، کبھی ادھر بھاگتا ہے، اور اسی بھاگ دوڑ میں اس کی دنیا کی زندگی پوری ہو جاتی ہے. اب آخرت کا آخرت کو ترجیح دے گا، دنیا کا کیا نقصان ہوگا؟ کیونکہ یہ آدمی تو بڑا عجیب آدمی ہے، یہ دقیانوس قسم کا ہے، پرانی سوچ کا ہے، یہ مکس گیدرنگ میں نہیں آتا، جہاں عورتیں ہوتی ہیں وہاں نہیں آتا، یہ ناچ گانے کی محفل میں نہیں آتا، یہ ہمارے ساتھ آ کر فلمیں نہیں دیکھتا، یہ ہماری اس مجلس میں نہیں آتا. بھلے نہیں نقصان ہے تو نقصان نہیں، لوگوں کی نظر میں نقصان ہے، لیکن یہی بندہ اللہ کی نظر میں قیمتی بن رہا ہے. اللہ کیا اس کی قیمت ہے؟ یہ بھلے دنیا کا بظاہر نقصان ہو گیا کہ لوگ اس سے کٹ جائیں بظاہر، لیکن کٹے گا نہیں. یہ یاد رکھنا ایک بات، اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو اپنے دل میں لے لیتا ہے، حدیث شریف میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت فرماتے تو جبرائیل امین کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں، تو بھی محبت کر. اور جبرائیل امین
فرشتوں میں اعلان کر دیتے اللہ اس بندے سے محبت کرتے تم بھی اس سے محبت کرو، سارے فرشتے بھی محبت کر لیتے اور پھر دنیا کے اندر لوگوں کے دلوں میں بھی اس بندے کی محبت ڈال دی جاتی ہے. اور میں جس سے اللہ ناراض ہوتے جبرائیل امین کو فرماتے میں اس سے ناراض ہوں، جبرائیل امین ناراض ہو گئے فرشتوں میں اعلان کر دیتے ہیں اللہ ناراض، تو سب تم بھی ناراض رہو اور دنیا کے اندر بھی لوگوں کے دلوں کو اس سے دور کر دیا جاتا ہے، نفرت بیٹھ جاتی ہے. یہ من جانب اللہ سارے انتظام ہیں. تو ہم تو دنیا میں چاہتے ہیں محبتیں ہوں تو کیسے ہوں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لے نا. آج خوش کیا جا رہا ہے لوگوں کو خوش، میاں بیوی خوش ہو جائے، بچے خوش ہو جائیں، خاندان خوش ہو جائے، معاشرہ خوش ہو جائے، دوست و احباب خوش ہو جائیں، سوسائٹی خوش ہو جائے، لیکن اللہ ناراض ہو جائے تو ہو جائے نعوذ باللہ. آج اللہ ناراض ہے، اس وجہ سے ہمارے ساتھ معاملات ہیں. اس لیے پہلی بات میں نے بتا دی، یہ دنیا کے اندر سکون دنیا کے بازار یا دنیا کے اسباب راحت میں نہیں ملتا، اللہ براہ راست مومنین کے دلوں میں اتارتے ہیں. اور اس سکون کا تعلق یہ نہیں کہ آپ زور سے کوئی چیز لے لیں گے، نہیں، یہ آہوزاری سے ملتا ہے، اللہ کے سامنے بے قراری سے ملتا ہے، رب کے سامنے گناہوں کی معافی سے ملتا ہے، اللہ کی فرما برداری سے ملتا ہے. یہاں آ کر ملے گا، یہ تب اللہ دلوں میں نازل فرمائیں. حکیم الامت رحم اللہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک بڑا نواب آدمی تھا، بڑا سیٹھ، پیسہ دولت، بیمار ہو گیا. اب کیا کرے گا انسان جب بیمار ہو جائے گا، بیماری کا علاج کرانے کے لیے بھی پیسہ لگا لے؟ نہیں، جب تک اللہ کا حکم ہو جائے کام نہیں بنتا. ایسا بیمار ہوا، ڈاکٹروں نے اس کے لیے کچھ تھوڑا سا شوربہ تجویز کیا کھانے کے لیے، کچھ نہیں کھا سکتا، راتوں کی نیند اڑی ہوئی ہے. ایک دن وہ اپنے گھر میں بالا خانے پر پہلی منزل پر کھڑا تھا، سامنے دیکھا کہ ایک عمارت تعمیر ہو رہی ہے. ایک مزدور آیا، وہ تعمیر میں کام کرنے لگا، محنت مزدوری کی، سارا دن اس کے اندر جو کام کرنا تھا کیا. دوپہر کے وقت ہوا تو آ کر اپنی پوٹلی کھولی اور جو گھر سے سالن لے کر اور روٹی لے کر آیا تھا وہ روٹی بیٹھ کر وہیں کھائی، کھا کر اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ یا اللہ آپ کا شکر ہے، اور اینٹ رکھی وہیں درخت کے نیچے، سر رکھا، سر رکھتے ہی سو گیا. یہ جو نواب صاحب تھا یہ چلایا اور اپنے غلاموں، اپنے خادموں کو بلائے، نوکروں کو بلائے کہ جاؤ اس بندے کے پاس جاؤ اور اس کو میرے سے سودا کر لے، یہ جو تم میٹھی نیند سو رہا ہے یہ مجھے دے دے اور اس کے بدلے میں میری ساری دولت تو لے لے، میں ترس رہا ہوں اس نیند کے لیے کہ مجھے یہ نیند نہیں آ رہی. تو میں نے پہلے عرض کر دیا اس کا تعلق بنگلے سے نہیں ہے، کوٹھی سے نہیں ہے، ظاہری اسباب سے نہیں ہے. اسباب راحت نہ ہو تب بھی اللہ چین اور اطمینان دینے پر قادر ہے. اسباب راحت نہ ہو تب بھی اللہ کے یہاں کوئی دیر نہیں، شرط یہ ہے کہ وہ بندہ اللہ کا سچا طالب بن کر آ جائے تو اللہ ضرور دل میں چین نازل فرما دیتے ہیں. پھر کہ جی یہ بتائیں بھائی تو اس کے پریشانی ہے، تکلیفیں ہیں، اس اعتبار سے پریشان، پیسہ نہیں ہے، اچھا کپڑا نہیں ہے، اچھا کھانا نہیں ہے، اچھا پینا نہیں. تو یاد رکھیں کہ دنیا کے اندر کسنے کا تکلیف نہیں آئے گی، پریشانی نہیں آئے گی. ہاں ایک جہان ہے کہ جہاں پر کبھی تکلیف نہیں آئے گی، کبھی پریشانی نہیں آئے گی، کبھی غم نہیں آئے گا، وہ ہے جنت. وہ ہے جنت، وہاں جا کر نہیں آئے گا. دنیا میں تو جہاں تکلیف ہے راحت ہے، جہاں خوشی ہے وہاں غم ہے، یہاں تو سات کانٹا لگا ہوا ہے. اگر دنیا میں راحت ہی راحت ہوتی تو سب سے زیادہ مستحق اس کے محبوب کبریا، خاتم الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں. لیکن آپ کی سیرت پڑھیں، کہ آپ کی سیرت پڑھ کر پتا چلتا ہے آپ کی زندگی میں آپ کو کتنی تکلیفیں دی گئیں، کتنی پریشانیاں دی گئیں، آپ کو کسی جگہ پر بھی سکون نہیں لینے دیا گیا، کیا کیا پریشان کیا گیا آپ کو. اگر ہوتی تو یہاں ہوتی، لیکن نہیں، دنیا میں آتی ہے. لیکن یہ ایک بات یاد رکھنے کی ہے، تکلیف آئے، غم آئے، اس غم میں بھی بندہ خوش ہو، اللہ اس پر بھی قادر ہے. اللہ دونوں چیزوں کو جمع کر سکتے، آنکھ کے اندر سفیدی اور سیاہی اللہ نے دونوں کو جمع کر دیا، دونوں پر قادر ہے اللہ تبارک و تعالی. اور سفیدی میں روشنی نہیں رکھی، وہ جو کالی اندر پتلی ہے اس کے اندر اللہ نے روشنی رکھی ہے. بتا رہے ہیں کہ ہم کالی چیز کے اندر بھی نور رکھنے پر قادر ہیں، اللہ کے کوئی دیر نہیں. میرے مرشد رحمہ اللہ عارف باللہ مجدد زمانہ حضرت اقدس مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب نور اللہ مرکزوں نے اپنے زمانے میں فرمایا تھا کہ اس
وقت بعض ممالک نے واٹر پروف گھڑیاں بنا دی کہ گھڑی پانی کے اندر ڈالی جائے پانی نہیں جا سکتا. اور آج کل تو اور ترقی ہو گئی, آپ کا موبائل, آپ کا لیپ ٹاپ, مختلف چیزیں یہ جتنی بھی ہیں یہ اگر پانی میں چلی بھی جائیں تو کوئی نقصان نہیں ہوتا. پانی سے باہر نکال لو کچھ بھی پریشانی نہیں, بس اوپر سے صاف کرو دوبارہ چلانا شروع کر دو, پانی نقصان نہیں دے سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو پیارا اپنے اللہ پر اپنی جان دیتا ہے, اپنی حرام خواہشات فدا کرتا ہے, اللہ اس کے دل کو غم پروف بنا دیتے ہیں. غم آتے دائیں بائیں سے ہو کر چلے جاتے ہیں, دل کے اندر صرف اللہ ہی اللہ ہوتے ہیں, دل کے اندر چین و سکون کے خزانے ہوتے ہیں. وہ اس وقت بھی چین و سکون کے اندر ہی رہتا ہے, اس کو کوئی غم نہیں ہوتا. لیکن جہاں یہ بات یاد رکھنے کی, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں میں چین آئے گا اللہ کی یاد ہی سے. تو یاد کا کیا مطلب ہے؟ یاد کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ہاتھ میں تسبیح ہے میں چلتے پھرتے تسبیح کر رہا ہوں, یہ یاد ہے. صرف یہ یاد نہیں ہے, یہ سمجھ لینا چاہیے. ہم تو یہی سمجھتے ہیں ذکر کا مطلب یہ کہ اللہ کو یاد کرو, سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ, بس یہ نہیں. ورنہ ذہن میں آئے گا بہت سارے لوگ تو تسبیح کرتے ہیں, صبح بھی کرتے ہیں, شام بھی کرتے ہیں, چین نہیں آ رہا, اطمینان نہیں آ رہا, سکون نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا؟ وجہ ہے اس کی, جس طرح دنیا کے اندر کسی بھی روشنی کے لیے جو چیز تیار کی جاتی ہے آج کل لائٹ کے اعتبار سے, ہمارے گھروں میں, مساجد میں, ہر جگہ پر وائرنگ ڈبل تار کی ہوتی ہے, دو تار چلتا ہے, ایک کالا ایک سفید, ایک لال, ایک پلس ہوتا ہے ایک مائنس ہوتا ہے, دو تار چلتے ہیں. یہ جب آگے جا کر بلب کے اندر جڑتے ہیں تو پھر بلب میں روشنی پیدا ہوتی ہے. ایسے ہی ایک ہے مثبت عبادت, اللہ کی فرما برداری کرنا, کرنے والے کام کرنا, نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, زکات دینا, والدین کی فرما برداری کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا, اللہ کا ذکر کرنا, یہ سارے کام کرنے کے ہیں, یہ بھی کام کر رہا ہے. اور ایک ہے منفی عبادت, اللہ نے جن چیزوں سے روکا اس سے رک جائے, یہ اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچا دے. آنکھ غلط نہ دیکھے, زبان غلط نہ بولے, کان غلط نہ سنے, پاؤں گندی جگہوں پر چل کر نہ جائیں, ہاتھ غلط اور گناہوں والی جگہوں پر نہ لگے. جب بندہ مثبت عبادت بھی کرتا ہے, منفی عبادت بھی کرتا ہے, یہ دونوں وائرنگ جب بندے کے جسم میں چل کر دل تک پہنچتی ہیں تو دل میں اللہ کی محبت کا چراغ روشن ہو جاتا ہے. پھر ہے اطمینان ملے گا, پھر ہے چین ملے گا, پھر ہے سکون ملے گا. اس کو قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر مظہری کے اندر فرمایا, کما ان سمکتا تطمئن فی الماء لا بالماء, مچھلی اس کے لیے زندگی کیا ہے؟ پانی. پانی سے باہر کتنی خوش نمائیاں ہیں, مچھلی باہر آنے کے لیے تیار نہیں, اس کو پتلا ہے. پانی سے باہر آئی, باہر میری موت ہے, بظاہر دنیا بڑی اچھی نظر آ رہی ہے لیکن میں نے پانی کے اندر رہنا ہے. اور مچھلی کب تک پانی میں رہتی ہے, کب خوش رہتی ہے, کب زندہ رہتی ہے؟ جب دائیں بھی پانی, بائیں بھی پانی, نیچے بھی پانی اور اس کے اوپر بھی پانی ہو, یعنی گہرے پانی میں ہو, تو مچھلی خوش رہتی ہے, زندہ رہتی ہے. اور جب پانی کم ہو جائے تو یہی مچھلی تڑپ تڑپ کر جان دے دیتی ہے. آپ نے نہروں میں دیکھا ہوگا, جب نہروں کی صفائی کا موقع آتا ہے, پانی کم ہوتا ہے تو کناروں پر دائیں بائیں مچھلیاں مری ہوئی نظر آتی ہیں. اب ان کے پاس پانی کم ہو گیا, نیچے تو پانی تھا, دائیں بائیں تو پانی تھا, اوپر پانی نہیں تھا, اس لیے اس کو پوری زندگی نہیں ملی. ایسے ہی فرمایا قرآن کریم میں, جو اللہ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یہاں با فی کے معنی میں ہے, اللہ کی یاد ہی میں. یعنی جو بندہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک اللہ کے دریائے رحمت کے اندر ڈوب جائے گا, اللہ کی یاد میں ڈوب جائے گا, تب جا کر دلوں میں چین اور اطمینان کا خزانہ اس کو مل جائے گا. زبان سے تو اللہ کا ذکر ہے, ساتھ ساتھ بد نظری بھی ہو رہی ہے, فلمیں بھی دیکھی جا رہی ہیں, ننگی اور گندی فلم دیکھ کر لا حول ولا قوت الا باللہ, استغفر اللہ استغفر اللہ, یہ کون سا استغفر اللہ؟ ہاں مکس گیدرنگ میں, شادی حالوں میں جا کر, جہاں مکس گیدرنگ ہے, عورتیں مرد اکٹھے بیٹھے ہیں, وہاں بھی دیکھو جی کیا زمانہ آ گیا, لا حول ولا قوت الا باللہ, دیکھ بھی رہا ہے, لا حول بھی پڑھ رہا ہے, استغفار بھی پڑھ رہا ہے. زبان ذکر میں, آنکھ تو نافرمانی کر رہی ہے, کان نافرمانی کر رہا ہے, ہاتھ اور پاؤں نافرمانی کر رہے ہیں, جسم اللہ کی دریائے رحمت سے, اللہ کے ذکر کے دریا سے باہر ہے. صرف زبان کے ذکر کرنے سے چین نہیں آئے گا. ہاں جب زبان بھی اللہ کی یاد میں, آنکھ بھی اللہ کی یاد میں, کان بھی اللہ کی یاد میں, جس کو علامہ رومی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ چشم بند ہو, گوش بند, آنکھ بھی بند کر لو, کان بھی بند کر لو, زبان بھی بند کر لو. کیا مطلب بند کرنے کا؟ فرمایا بند کرنے کا مطلب یہ, آنکھ وہ دیکھے جس سے اللہ خوش ہو, ہاں جب ایسی چیز سامنے آ جائے جس سے اللہ ناراض, آنکھ بند کر لی, اور زبان سے وہ بولو جس سے اللہ خوش,
ایسی بات زبان پر آنے لگے کہ جو اللہ کو ناراض کرنے والی، زبان بند، منہ بند کر لیا، کان سے وہ سنو جس سے اللہ راضی، قرآن سنا، تلاوت سنی، حضور کی احادیث سنی، نعت شریف سنی، حمد سنی، اچھی اچھی باتیں سنی، لیکن جب کوئی غلط بات آئی گانا سننے کی یا غیبت کی، کان بند کر لیا۔ فرمایا یہ تین کام کر لو، زبان بھی بند کر لو، آنکھ بھی بند کر لو، کان بھی بند کر لو، پھر اگر تمہیں اللہ کا نور نظر نہ آئے تو کہنا رومی کیا کہہ کر گیا تھا، نور نظر آئے گا۔ اور آج وجہ یہی ہے، کیوں نور نہیں نظر آتا؟ کیوں دل کے اندر وہ چین کے خزانے نہیں آتے کہ جہاں انتظام میں نے اپنی زبان سے ذکر اللہ کا کیا، آنکھ سے نہیں کیا، میری آنکھ بے باک ہو چکی ہے، جہاں جس طرف چاہتا ہوں اڑ جاتی ہے، نفس کے پیچھے، خواہشات کے پیچھے، جذبات کے پیچھے چل پڑا، لہذا میں اپنے جذبات کے پیچھے اپنی زندگی گزارتا ہوا اپنی زندگی پوری کر لیتا۔ اللہ محفوظ فرمائے، ہمیں تو دنیا کے اندر پابند بنا کر بھیجا گیا کہ آنکھ بھی اٹھے تو سوچ کر اٹھے، یہاں اٹھنی بھی چاہیے کہ نہیں اٹھنی چاہیے، یہاں تم نے دیکھنا بھی ہے کہ نہیں دیکھنا، زبان سے بھی بول نکلنے سے پہلے سوچ لو یہ بول نکلنا بھی چاہیے کہ نہیں نکلنا چاہیے، کان کے ذریعے سننے سے پہلے سوچ لو یہ سننا بھی ہے کہ نہیں سننا، یہ تھوڑی سی پابندی ہے، لیکن اس کے بعد جو ملنے والا ہے وہ اتنا بڑا انعام ہے کہ جب وہ بندے کو ملے گا وہ کہے گا دنیا کیا بیچتی ہے، دنیا کی حرام لذتیں ختم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا لطف اور لذت دل کو مل گیا تو سبحان اللہ، یہ اپنی زبان سے کہنے پر مجبور ہو جائے گا، اللہ اللہ اینچ شیری استنام شیر و شکر میش و جانم تمام، اے اللہ آپ کا نام کیسا میٹھا ہے، جب میں آپ کا نام لیتا ہوں ایسے لگتا ہے دودھ کے اندر شکر گھول کر، چینی گھول کر مجھے پلا دی گئے، اور مجھے اپنے جسم میں ہر ہر بال شہد کا دریا معلوم ہوتا ہے، ایک ایک بال میں مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لطف عطا فرمایا۔ اور میرے حضرت نے فرمایا یہ بات، حضرت عارف باللہ مجدد زمانہ، فرمایا کہ اللہ نے یہ کیوں فرمایا کہ دل پر نازل کرتے ہیں، اس لیے کہ دل یہ جسم میں بادشاہ ہے، دل پورے جسم میں پمپنگ کرتا ہے، خون کی سپلائی کرتا ہے، جب تک دل زندہ جسم زندہ، دل مردہ سب کچھ مردہ، یہ دل اصل ہے انسان کے اندر، بتا دیا گیا حدیث میں بھی، تو جب سکون اطمینان اور چین اللہ دل میں نازل کریں گے تو دل کے اندر خون میں شامل ہو کر وہ جسم کے ذرے ذرے میں جہاں جہاں خون پہنچے گا وہاں وہاں اللہ کے نام کی برکت سے سکون بھی پہنچے گا، اس لیے جسم میں اطمینان۔ یہ ہوتا ہے نا، بعض لوگ کہتے ہیں جی رات کو اگر ہم تلاوت کرنا شروع کریں جلدی نیند آ جاتی ہے، ابھی ہاتھ میں تسبیح پکڑی جلدی نیند آ گئی، ابھی چند نام ہی لیا تھا، اور اگر نعوذ باللہ گندی فلم دیکھتا رہے ساری رات، گندی مجلس میں بیٹھا رہے اور گانوں اور گناہوں کی مجلس میں بیٹھا، کہا جی نیند ہی نہیں آتی، نیند ہی نہیں آتی، وجہ سمجھ لیں، ظاہری موٹی سی ایک بات ہے کہ وجہ کیا، وجہ اس کی ظاہر سی ہے کہ اللہ کا نام دل اس سے مانوس ہے، دل کو انسیت ہے، دل چاہتا ہے کہ مجھے یہ چیز ملے، جس طرح گھر کے اندر خواتین بیٹھی ہوں اور ان کے پاس ان کا والد بھی بیٹھا ہے، بیٹا بھی بیٹھا ہے، بھائی بھی بیٹھا ہے، شوہر بھی بیٹھا ہے، مرد بیٹھے لیکن خواتین آرام سے بیٹھی ہیں، بعض خواتین کا سر کا دوپٹہ بھی اتر گیا، کوئی مسئلہ نہیں، ہو کہتی کوئی مسئلہ نہیں میرے گھر کے بندے ہی بیٹھے ہیں، بندے گھر میں موجود ہیں، اچانک دروازہ کھلا باہر کا، ایک اجنبی آدمی آیا جس کو جانتے نہیں، جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوتا ہے خواتین بھاگ کر کمرے میں جائے، فوراً اپنا دوپٹہ لیا، اپنے آپ کو چھپا لیا، کمرے میں چھپ گئی، کیا بات ہے، پہلے بھی مرد تھے اب بھی مرد آیا، پہلے والوں کے ساتھ بیٹھی تھی، اس کے گھبرا کر کیوں چلی گئی، اس لیے کہ پہلے والوں کے ساتھ انسیت تھی، مانوس تھی، یہ میرے والد ہیں، یہ بھائی ہے، یہ بیٹا ہے، یہ شوہر ہے، دل کو بھی انسیت اللہ کے نام سے ہے، اور جب بندہ اللہ اللہ کرنا شروع کرتا ہے، جب قرآن کی تلاوت شروع کرتا ہے، رب تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کا سکینہ وہ ہمارے دل میں اترتا ہے، تو دل خون کے ذریعے جسم کے ایک ایک ذرے میں وہ سکون پہنچاتے ہیں تو نیند آ جاتی ہے، اور جب بندہ اللہ کی نافرمانی میں ہوتا ہے وہ گند جب دل میں آتا ہے دل بے چین ہو جاتا ہے، دل کی بے چینی سے وہ خون میں بے چینی شامل ہو کر پورے جسم میں بے چینی پھیلتی ہے، اس لیے جسم کو سکون نہیں آتا، کروٹیں بدلتا رہتا ہے لیکن نیند اس کے قریب بھی نہیں آتی، اس لیے نہیں آتی کیونکہ اللہ کی نافرمانی دل میں ہے، اس لیے اس بات کی طرف توجہ کی ضرورت، اللہ سے مانگا جائے کہ اللہ دل تو آپ کے قبضہ قدرت میں، اس دل کو ایسا بنا دے کہ ہم آپ کے پیار کے قابل بن جائیں، اس دل کو ایسا بنانے کی توفیق عطا فرما، اس روزانہ اللہ کی یاد بھی ہو، نافرمانی سے بھی بچے، عہد کر لیں کہ انشاءاللہ اپنی زندگی کو گناہوں سے پاک کرنا ہے انشاءاللہ، ایک ایک گناہ نکلتا چلا جائے، ایک دن وہ آئے گا زندگی گناہوں سے پاک ہو جائے گی، آہستہ آہستہ اپنے آپ کو ایک ایک قدم آگے بڑھاتے چلے جائیں،
گناہ سے پیچھے ہٹتے چلے جائیں زندگی یقیناً ایک دن وہ ہوگا کہ اللہ کے پیارے بن جائیں گے اور اللہ کے پیار کے قابل بن جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا بنا لیں گے اور پھر نظر آئے گا پھر ہم دوسرے کے چہرے کو بھی دیکھ کر بتا سکتے ہیں کہ تیری جلوت میں مولا ہے تیری خلوت میں مولا ہے تیری جلوت میں مولا ہے تیری خلوت میں مولا ہے تیرا چہرہ بتاتا ہے کہ تیرے دل میں مولا ہے تو دل میں مولا ہوگا تو چہرہ بھی اس سے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور ٹپکے گا دل کا پیالہ بھر جاتا ہے تو وہ نور آنکھوں سے چھلکنے لگتا ہے چہرے سے جھلکنے لگتا ہے پتہ چل جاتا ہے اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا طرف سے نور آ چکا ہے تو کوشش یہی کرنی ہے ہمارا دل بھی ایسا بن جائے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبعد وسلم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور أنفسنا اللهم ارحمنا بترك المعاصي ولا تشقنا بمعصيتك مولاي كريم إلى العالمين يا رب الرائمين يا ذا الجلال والإكرام ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما ہمارے والدین بیوی بچوں بہن بھائیوں دوستوں احباب تمام رشتہ داروں کی اہل پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما مولا کریم الہ العالمین ہم میں سے جو بیمار گھروں میں جو بیمار دوستوں احباب میں جو بیمار جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے یا امید رکھتے ہیں پیغام پہنچا نہ پہنچ سکا سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دے نصرت بھائی کی اہلیہ بیمار ہیں مولانا عبد الباری صاحب کی والدہ کافی علیل ہے ایک ساتھی کی والدہ اور بہن ان کے لیے دعا کے لیے کہا ہے اور ایک ساتھی ہیں انہوں نے بھی اپنے گھر میں کوئی بیمار ہے اس کے لیے دعا کے لیے کہا ہے حافظ آصف صاحب کی والدہ علیل ہے یا اللہ ان سب کو پہلے سے بڑھ کر مکمل صحت عطا فرما دیجیے مولا کریم الہ العالمین جتنے ہمارے عاجز اقربا دنیا سے جا چکے یا اللہ سب کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجیے حافظ خالد صاحب کا انتقال ہو گیا ان کے لیے دعا فرمائیں عبد الرحیم صاحب کی والدہ کا انتقال ہو گیا ان کے لیے دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرما کر ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین ان کے پسمندگان کو صبر جمیل عطا فرما ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما خاتمہ ایمان پر نصیب فرما سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے رقیق القلب رحیم المزاج حلیم الطبع بنا دیجیے قلب سلیم فہم سلیم عقل سلیم عطا فرما عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما اللہم کل خیر لکل مسلم و مسلمہ اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین